محبوب دعوے آئے جہاں میں محبوب دعوے اللہ اکبر یہ پڑھنا ہے آپ کو آئے جہاں میں محبوب دعوے اللہ تھوڑی سی اور بیداری پیدا کرے اللہ ہم آپ سرکار کی آمد کی خوشی میں جھومتے ہیں مگر ایک شاعر کیا کہتا ہے سنیں آئے جہاں میں محبوب دعوے اللہ اکبر کعبہ خوشی سے بولا مچ کر اللہ اکبر ماشاءاللہ اللہ اکبر حاجی صاحب یہ سن لیں دو جب کا سلطان آغوش میں ہے دو جگہ کا سلطان آغوش میں ہے عرش کا مہمان آغوش میں ہے دو جگہ کا سلطان آغوش میں ہے عرش کا مہمان آغوش میں ہے دائی حلیمہ تیرا مقدر اللہ اکبر تم بھی جھنڈا اٹھا مولا سلامت رکھے سبھی نام نبی کا نعرہ لگاتے عاشق چلو تم بھی جھنڈا اٹھا کر وہ دیکھو نکلا جلو سے پیغمبر اللہ چلو تم بھی جھنڈا اٹھاتے وہ دیکھو نکلا جلو سے پیغمبر اب وہ شعر میں پڑھتا ہوں ٹائم زیادہ نہیں ہو رہا بیٹھ جاؤ پڑھتے رہے نہیں ہمارے مقدس علماء کرام بیٹھے ہیں زیادہ وقت نہیں دیتے ہوئے میں چند شعر پڑھتا ہوں اجازت ہے تھوڑا محبت کے ساتھ پورا مجمع ایک آواز میں درود پاک پڑھے اللہ سرکار آ رہے ہیں بالکل اگر سننا چاہتے ہیں ورنہ ایک ہی بند میں میں بیٹھنے والا کیونکہ بہت قیمتی اس میں شعر ہے اشعار ہے ملاحظہ فرمائے سرکار آ رہے ہیں آپ بھی میرے ساتھ ہاتھوں کو لہرا کر گئے سرکار آ رہے ہیں زور سے سرکار آ رہے ہیں سرکار آ رہے ہیں پڑھیے نا سرکار آ رہے ہیں سرکار آ رہے ہیں بندوں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے سدائے درودوں کی آنے لگی ہے سدائے درودوں کی آنے لگی ہے عقیدت سے کعبہ جھکا جا رہا سدائے درودوں کی آنے لگی ہے عقیدت سے کعبہ جھکا جا رہا
सरकार आ रहे हैं, सरकार आ रहे हैं, सरकार बताइए। सरकार अपने उम्मती के लिए रात रात भर आंसू बहाते थे, हम सरकार का नाम लेने में शर्मा के पड़े, मजा आ जाएगा। सरकार आ रहे हैं।